حضرت سید الساجدین امام زین العابدین علیہ السلام نے طلب مغفرت کے سلسلے میں یہ دعا ہمیں تعلیم فرمائی ہے۔ اے اللہ، رحمت نازل فرما محمد اور ان کی آل پر، اور ہماری توجہ اس توبہ کی طرف مبذول کر دے جو تجھے پسند ہے، اور گناہ کے اسرار سے ہمیں دور رکھ جو تجھے ناپسند ہے۔ بار الہ جب ہمارا موقف کچھ ایسا ہو کہ ہماری کسی کوتاہی کے باعث دین کا ضیاں ہوتا ہو یا دنیا کا، تو نقصان دنیا میں قرار دے کہ جو جلد فنا پذیر ہے، اور عفو و درگزر کو دین کے معاملے میں قرار دے جو باقی و برقرار رہنے والا ہے۔ اور جب ہم ایسے دو کاموں کا ارادہ کریں کہ ان میں سے ایک تیری خوشنودی کا اور دوسرا تیری ناراضی کا باعث ہو، تو ہمیں اس کام کی طرف مائل کرنا جو تجھے خوش کرنے والا ہو، اور اس کام سے ہمیں بے دست و پا کر دینا جو تجھے ناراض کرنے والا ہو، اور اس مرحلے پر ہمیں اختیار دے کر آزاد نہ چھوڑ دے، کیونکہ نفس تو باطل ہی کو اختیار کرنے والا ہے، مگر جہاں تیری توفیق شامل حال ہو، اور برائی کا حکم دینے والا ہے مگر جہاں تیرا رحم کار فرما ہو۔ بار الہ تو نے ہمیں کمزور اور سست بنیاد پیدا کیا ہے، اور پانی کے ایک حقیر قطرے نطفے سے خلق فرمایا ہے۔ اگر ہمیں کچھ قوت و تصرف حاصل ہے تو تیری قوت کی بدولت، اور اختیار ہے تو تیری مدد کے سہارے سے۔ لہذا اپنی توفیق سے ہماری دستگیری فرما، اور اپنی رہنمائی سے استحکام و قوت بخش، اور ہمارے دیدہ دل کو ان باتوں سے جو تیری محبت کے خلاف ہیں نابینا کر دے، اور ہمارے اعضاء کے کسی حصے میں معصیت کے سرایت کرنے کی گنجائش پیدا نہ ہو۔ بار الہ رحمت نازل فرما محمد اور ان کی آل پر، اور ہمارے دل کے خیالوں، اعضاء کی جنبشوں، آنکھ کے اشاروں اور زبان کے کلموں کو ان چیزوں میں صرف کرنے کی توفیق دے جو تیرے ثواب کا باعث ہوں، یہاں تک کہ ہم میں سے کوئی ایسی نیکی چھوٹنے نہ پائے جس سے ہم تیرے اجر و ثواب کے مستحق قرار پائیں، اور نہ ہم میں کوئی برائی رہ جائے جس سے تیرے عذاب کے سزاوار ٹھہرے۔